بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک صاحب نے سوال کیا ہے کہ دوران سجدہ اگر نمازی کے پاؤں زمین سے اٹھ جائیں تو کیا نماز ٹوٹ جائے گی تو اس کا جواب یہ ہے کہ اصل میں نماز کے لیے استقرار علی الارض یعنی زمین پر ٹکے رہنا یہ شرط ہے تو اس لیے اگر نماز کے اندر دونوں پاؤں اٹھنے کا جو وقت ہے کھڑے ہو کر بھی انسان ممکن نہیں ہے یہ کھڑا ہو تو دونوں پاؤں زمین سے اٹھا لیں ممکن نہیں ہے تو یہ قیام میں بھی نہیں ہوگا رکو میں بھی ناممکن ہے تشاہد میں بھی ناممکن ہے صرف ایک ہی صورت جاتی ہے سجدہ جس میں دونوں پاؤں زمین سے اٹھ جائیں تو سجدے کے اندر دونوں پاؤں یا ایک پاؤں کا کچھ حصہ زمین پر لگا رہے تو نماز ہو جائے گی اگر بالفرض فرض کسی وقت اٹھ گئے اور ایک دم رکھ لیے تو بھی نماز ہو جائے گی وہ ہے کہ اگر تین بار سبحان اللہ کہنے کے برابر سجدے میں دونوں پاؤں زمین سے اٹھا کر رکھے تو نماز ٹوٹے گی ظاہر ہے بہت کم ہوتا ہے بہت کم ہوتا ہے ایک صاحب نے کہا اگر کوئی حافظ گھر میں تراویح کی نماز کی امامت کے لیے آ رہا ہو تو اس کو کس مقدار میں ہدیہ دے سکتے ہیں تو اس کا جواب یہ ہے کہ گھر میں کوئی حافظ صاحب تراویح کے لیے نماز کے لیے آ رہے ہوں ان کا کوئی اخراجات ہو رہے ہوں آنے جانے کے کرائے کے طور پر آپ ان کو دے سکتے ہیں موٹر سائیکل پہ آتے ہیں پیٹرول کا خرچہ آپ دے سکتے ہیں لیکن جو قرآن مزید سنانے کا معاوضہ ہے وہ نہ دیں اس سے بچنے کی کوشش کیجئے آپ چاہتے ہیں کہ جی وہ حافظ صاحب ہیں ان مستحق بھی ہیں آپ ان کو مدد کرنا چاہتے ہیں تو آپ رمضان سے پہلے ان کی مدد کر دیں وہ تو زکوٰۃ میں سے بھی آپ مدد کر سکتے ہیں اگر وہ مستحق ہیں ویسے آپ ہدیہ دینا چاہتے ہیں رمضان سے پہلے ہدیہ دے دیں اور وقتوں میں ہدیہ دے دیں ان کے ساتھ تعاون کریں سارا سال ان سے تعاون کریں لیکن قرآن مجید سنانے کا جو معاوضے کی صورت ہوتی ہے اس سے بچنے کی کوشش ہو جائے یہ صاحب نے کہا اعتکاف کی نیت بتا دیں جی اعتکاف جو کہ انشاءاللہ رمضان کے قریب آخری عشرے میں جو جمعہ آئے گا اس میں بھی انشاءاللہ تفصیلات اس کی بیان ہوں گی کہ اعتکاف مردوں کے لیے یہ سنت ہے اور آخری دس دن رمضان کے روزے بھی رکھیں اور مسجد میں رہیں اسے اعتکاف کہتے ہیں اعتقاف کا لفظی مطلب ہوتا ہے رکنا رکنا یہ انسان اپنے آپ کو مسجد میں روکے رکھتا ہے اللہ گناہوں سے روکے رکھتا ہے اس لیے اسے اعتکاف کہتے ہیں لیکن اعتکاف کی نیت بس دل میں ارادہ ہو کہ میں دس دن انشاءاللہ مسجد کے اندر رہوں گا تو وہ اسے اعتکاف کہتے ہیں اور یہاں جامعہ شفیہ میں تو ماشاءاللہ بہت بڑی تعداد میں لوگ اعتکاف میں بیٹھتے ہیں باقاعدہ درخواستیں لی جاتی ہیں ان کا نظم ہوتا ہے اور ان کے سحری کا وقت کا انتظام اور افطار کا پورا انتظام الحمد پورے اعتکاف میں سب کا ہوتا ہے الحمد تو ضرور اللہ توفیق دے اور خواتین جو ہے وہ گھروں میں اعتکاف کر سکتی گھر کا کسی ایک کونے کو کمرہ ہو جائے تو بہت اچھا نہ ہو تو ایک گھر کا ایک کونے میں کمرے میں ایک کونا مخصوص کر لیں وہیں سونا وہیں کھانا پینا وہیں آرام کریں وہیں قرآن مجید کی تلاوت کریں باتھ روم وغیرہ میں جا سکتی ہیں اگر گھر میں کوئی کھانا پکانے والا نہ ہو اور کوئی تو وہ کھانا پکانے کے لیے چلی جائے پھر آ کر احتکاف گاہ میں بیٹھ جائیں تو انشاءاللہ ان کا احتکاف نہیں ٹوٹے گا تو گھر کے باقی کام کرنے والے کوئی ہوں تو اسی صورت میں بس اعتکاف والی جگہ میں پھر یہ اعتکاف کے اندر بہت لوگوں میں خواتین میں مشہور ہوتا ہے اور مردوں میں بھی کہ چپ کر کے رہنا بالکل بات نہیں کرنی نہیں بات کریں کوئی کام کی بات ہو کر لیں لیکن یہ بھی نہیں کہ اعتکاف کے اندر موبائل استعمال کر رہے ہیں اور سب استعمال کر رہے ہیں وہ چیزیں نا ایک صاحب نے کہا کہ میرے گلے اور منہ کا آپریشن ہوا جس کی وجہ سے میری زبان اور گلا بہت خشک رہتا ہے مجھے بار بار پانی پینا پڑتا تاکہ گلا اور زبان تر رہے تو میرے لیے روزہ رکھنے کا کیا حکم ہے تو اس کے بارے میں یہ ہے کہ جو شخص اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کر لیں اگر ڈاکٹر کہیں نہیں روزہ رکھنا آپ کے لیے نقصان دہ ہے بعد میں جب ٹھیک ہو جائے پھر قضا کر لیں بالکل ٹھیک ہے آپ روزہ نہ رکھیں اور بعد میں قضا کر لیں یہ انہوں نے آگے ایک سوال کیا کیا میں کسی کو اپنا روزہ رکھوا سکتا ہوں یہ ایک سوال بہت عجیب و غریب سوال ہے اس کے لیے نا آپ ایک اصول ذہن میں رکھ لیجئے کہ عبادات دو طریقے کی ہیں ایک جب بدنی عبادات ایک مالی عبادات اور تیسری قسم کی وہ عبادات ہیں جو مالی بھی ہیں بدنی بھی ہیں جو عبادت ہوتی ہے نا بدنی عبادت جیسے نماز اور روزہ یہ کسی دوسرے کی طرف سے ادا نہیں کر سکتے نہ روزہ کسی کی طرف سے رکھ سکتے ہیں اور نہ آپ نماز کسی کی طرف سے پڑھ سکتے ہیں وہ اپنی اپنی تو روزہ اور نماز یہ بدنی عبادتیں ہیں یہ خود کرنی پڑیں گی اور جو زکوٰۃ ہے وہ خالص مالی عبادت ہے وہ کوئی بھی دوسرے کی طرف سے ادا کر سکتا ہے بیوی بی پر زکوٰۃ فرض ہوتی ہے شوہر ادا کر دیتا ہے جائز تو کسی دوسرے کی طرف سے زکوۃ صدقہ دینا جائز تیسری عبادت ہے حج جو مالی بھی ہے بدنی بھی ہے اس کے بارے میں شرعی حکم یہ ہے کہ اگر انسان معذور ہو خود حج نہ کر سکتا ہو تو اس کی طرف سے حج بدل کروایا جا سکتا ہے لیکن یہ جو انہوں نے سوال کیا, کیا میں کسی کو اپنا روزہ رکھوا سکتا ہوں نہیں روزہ رکھوانا کسی اور کو اپنے حصے کا یہ درست نہیں لیکن ہمارے معاشرے میں ایک اور بات ہے فدیہ فدیہ جو ابھی جمعے میں بھی میں نے بتایا کہ کوئی بندہ روزہ رکھنے کی آئندہ بھی قضا کرنے کی طاقت نہ رکھتا ہو تو ایسی صورت میں وہ فدیہ دے دے اب فدیہ کیا ہے پہام ایک مسکین کو دو وقت کھانا کھلانا تو اگر سہری کے وقت کھانا کھلا دیا جائے اچھی طرح ایک غریب کو پھر افطار کے وقت میں کھلا دیا جائے تو گویا کہ اس نے فدیہ دے دیا اس کو بعض لوگ روزہ رکھوانا کہہ دیتے ہیں کہ جی فدیے میں ہم نے دو وقت کھانا کھلایا سہری میں اور افطاری میں درست لیکن اس کو روزہ رکھوانا نہیں کہیں گے وہ اس کا اپنا ای روزہ ہوگا وہ اس بندے کا اپنا ہی روزہ ہوگا آپ کی طرف سے روزہ نہیں ہوگا ہاں فدیہ ہو جائے گا فدیہ صرف وہ شخص دے سکتا ہے جو آئندہ روزہ رکھنے کی نہ طاقت رکھتا